الحمد لله رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم کا ذکر آپ نے سنا. الحمد للہ قائد اہل سنت یہ نشست نماز مغرب اور نشست قائم کی امامت ادا کی. ہمارے شیخ کا حکم ہے اس پر مجھے کہ چند اشعار پڑھ لیے جائے تو آپ سب حضرات نے میرے ساتھ مل کے شریک ہونا ہے. زمین و زمان آپ کے لیے مکین و مکان, آپ کے لیے زمین و زمان آپ کے Hey!
ہو ایف سکسٹین کی پرواز پر پرواز کرو نا اعلیٰ حضرت کے تخنوں تک نہیں پہنچ سکتے تخنوں تک نہیں پہنچ سکتے اعلیٰ حضرت کے دنیاوی اعتراض کے مارے لوگ کیا جانو اعلیٰ حضرت کی دعا بھی دیکھو کیا ہے سوا چلے کہ پاگ پلے وہ پھول دار کا اے دشمنانے
Oh,
سیدی